بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ معزز سامعین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج میں آپ حضرات کے لیے نہایت ہی مجرب اور عمدہ وظیفہ لے کر حاضر ہوا ہوں۔ آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں کو ایسا وظیفہ بتانے لگا ہوں اور ایسا عمل بتانے لگا ہوں جو ہر گھر کی ضرورت ہے۔ ہر گھر میں کوئی نہ کوئی ایسا مریض ہوتا ہے جو کھانسی کی بیماری میں مبتلا ہوتا ہے اور اس کی وجہ سے پورا گھر پریشان رہتا ہے۔ تو ہمارا آج کا جو وظیفہ ہے، آپ یا آپ کے اہل خانہ میں کسی کو بھی کھانسی جیسی بیماری سے نجات دلا سکتا ہے۔ ڈاکٹروں اور ادویات پر خرچ کر کر کے آپ تھک چکے ہیں، بہت ساری ادویات آپ نے لے لی، بہت سارے ڈاکٹروں کے پاس آپ چلے گئے، لیکن آپ کی کھانسی ختم نہیں ہوئی۔ تو انشاءاللہ آج کے اس وظیفے کے کرنے کی وجہ سے آپ ڈاکٹروں اور ادویات پر پیسے خرچ کرنے کے بجائے اگر آپ یہ وظیفہ مختصر سا وظیفہ کر لیں گے تو انشاءاللہ اس وظیفے کی برکت سے آپ کو کھانسی سے نجات مل سکتی ہے۔ یہ وظیفہ انتہائی آسان اور مجرب ہے۔ آپ نے کرنا کچھ اس طرح ہے کہ آپ نے ایک سادہ کاغذ لے لینا ہے اور اس پر آپ نے سورہ زخرف کو لکھ کر رکھ دیں۔ جب بھی بارش ہو یا آپ کے پاس بارش کا پانی کہیں سے موجود ہو تو سورہ زخرف والے کاغذ کو اس پانی میں دہو دیں اور وہ پانی کھانسی والے مریض کو پلا دیں۔ انشاءاللہ عز و جل جتنی بھی پرانی کھانسی ہی کیوں نہ ہو اور جتنی سخت سے سخت کھانسی ہی کیوں نہ ہو، انشاءاللہ اس کی کھانسی ختم ہو جائے گی۔ ضرور ایک بار اس وظیفے پر عمل کریں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا۔ تو یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نیو ہیں تو چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کے بٹن پر پریس کیجئے تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی۔